السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے۔ ہمارے بیرو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق پاک پتن کے قریبی گاؤں ڈلبریام جنگل میں آگ بھڑک اٹھی۔ آگ نے کئی درجنوں ایکڑ پر کھڑے درختوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ریسکیو، فائر بریگیڈ اور دیہاتی آگ پر قابو پانے کے لیے کوشاں ہیں۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق پاک پتن کے قریبی گاؤں ڈلبریام جنگل میں آگ بھڑک اٹھی۔ آگ نے درجنوں ایکڑ پر کھڑے درختوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس سے کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں اور ارد گرد کے مکان بھی متاثر ہوئے۔ فائر بریگیڈ کی دو گاڑیوں کا آگ پر قابو پانے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ دوسری طرف دیہاتی بھی روایتی طریقوں سے آگ پر قابو پانے کی کوشش میں مصروف ہیں۔ آگ لگنے کی وجہ سے تاحال معلوم نہ ہو سکی۔